الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة، قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. قل صدق الله، فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. صدق الله مولانا العظيم. هو القادر، هو الحق، هو المعين. اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہم سب پر بے حد و بشمار احسان کہ اس نے ہمیں نماز فجر با جماعت مسجد میں ادا کرنے کی توفیق نصیب فرمائی. اللہ تعالیٰ کا احسان، بالائی احسان کہ اس نے ہم سب کو نماز فجر کے ساتھ درس قرآن کی اس مختصر نشست میں شرکت کی بھی توفیق عطا فرمائی. اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کی محبت نصیب فرمائی، قرآن سمجھنے، قرآن کے مطابق اپنی زندگی بسر کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. سورہ آل عمران کی تفسیر کا سلسلہ جاری ہے. آج انشاءاللہ عز و جل آیت نمبر 93، 94 اور 95 کی انشاءاللہ تفسیر سماعت کریں گے، ترجمہ سماعت کر لیں. اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے: کل الطعام کان حلا، سب کے سب کھانے بنی اسرائیل کے لیے حلال تھے، الا ما حرم اسرائیل علی نفسہ من قبل ان تنزل التوراۃ، مگر صرف وہ کھانے کہ جو اسرائیل یعنی یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے اوپر حرام فرما لیے تھے تورات کے نازل ہونے سے پہلے. قل، اے محبوب فرما دو، فأتوا بالتوراة، تورات شریف لے آؤ، فتلوها ان کنتم صادقین، اور اسے پڑھو اگر تم سچے ہو. فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك، تو جو اللہ پر جھوٹا بہتان لگاتا ہے، من بعد ذلك، اس حقیقت کے بعد، فأولئك هم الظالمون، تو وہی لوگ ظالم ہیں. قل صدق الله، اے محبوب فرما دیجئے، اللہ نے سچ فرمایا. فاتبعوا ملت ابراہیم حنیفا، اور پیروی کرو ملت ابراہیمی کی، دین ابراہیمی کی، جو کہ ہر باطل سے جدا ہے. وما کان من المشرکین، اور حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ہرگز بالکل بھی مشرکین میں سے نہ تھے. یہ آیہ کریمہ، اس کا شان نزول یہ ہے کہ شان نزول سے پہلے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے حوالے سے چند باتیں سماعت کر لیں. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی ہستی وہ ہستی ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد جتنے بھی انبیاء تشریف لائے ہیں وہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد میں سے ہوئے. تو اس وجہ سے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو ابو الانبیاء بھی کہا جاتا ہے، انبیاء کا باپ، کیونکہ جتنے بھی نبی آپ کے بعد تشریف لائے وہ آپ ہی کی اولاد میں سے تھے. پھر حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد میں حضرت اسماعیل علیہ السلام اور حضرت اسحاق علیہ السلام ہوئے. حضرت اسحاق علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد میں حضرت یعقوب علیہ السلام. پھر آگے یوں سلسلہ نبوت چلتا رہا، حضرت اسحاق علیہ الصلوۃ والسلام بھی نبی، حضرت یعقوب علیہ السلام بھی نبی، حضرت یوسف علیہ السلام بھی نبی. یوں یہ سلسلہ چلتا رہا یہاں تک کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تک جو نبی تشریف لائے وہ حضرت اسحاق علیہ الصلوۃ والسلام کی یوں سمجھے لڑی میں سے تھے، ان کی اولاد میں سے تھے.
اور حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تک جتنے بھی نبی تشریف لائے ان انبیاء کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ وہ بنی اسرائیل کی طرف وہ نبی تشریف لائے. تو ابھی تک جو سلسلہ نبوت چل رہا تھا وہ حضرت اسحاق علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد میں چل رہا تھا, یعنی بنی اسرائیل میں چل رہا تھا. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے جو آخری نبی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبعوث ہوئے تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام بنی اسحاق میں سے نہیں تھے بلکہ بنی اسماعیل میں سے تھے. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جو نسل چلی اس میں صرف ایک نبی ہوئے اور وہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام ہیں. تو جو یہودی اور عیسائی تھے ان کو ایک اس بات کا حسد تھا کہ یہ آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں سے کیوں ہوئے ہیں, ابھی تک نبوت حضرت اسحاق علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد میں سے چل رہی تھی تو آخری نبی بھی ادھر سے ہی ہونے چاہیے تھے. حسد کی ایک وجہ یہ. اور دوسری چیز یہ کہ یہودی ہوں یا عیسائی ہوں یا پھر مشرکین بھی ہوں, سب کے نزدیک حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی ہستی معتبر تھی. سب آپ کی تعظیم کرتے تھے, سب آپ کی رسپیکٹ کرتے تھے, سب آپ کو مانتے تھے کہ آپ بہت بڑی ہستی ہیں. تو یہودی بھی مانتے ہیں, عیسائی بھی مانتے ہیں, یہاں تک کہ مشرکین بھی مانا کرتے تھے. اور یہودی اپنے آپ کو یہ کہتے تھے کہ وہ ملت ابراہیمی یعنی ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے دین پر ہیں, عیسائی اپنے آپ کو یہ کہتے تھے کہ وہ ملت ابراہیمی یعنی حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے دین پر ہیں. تو ہر کوئی اپنے آپ کو ملت ابراہیمی حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے دین پر ہونے کا ہر کوئی دعویٰ کیا کرتا تھا. اور یہی دعویٰ اور حقیقت بھی یہ تھی کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام اور آپ کا جو دین ہے یہ اصل میں حقیقت میں دین ابراہیمی ہے. اب اہل کتاب آئے, یہودی آئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں, اور یہودیوں نے ایک اعتراض گویا کہ کیا. وہ اعتراض یہ تھا, وہ کہنے لگے کہ آپ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ آپ دین ابراہیمی پر ہیں, حالانکہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام پر دو چیزیں حرام تھیں, ایک اونٹ کا گوشت حرام تھا اور دوسرا اونٹنی کا دودھ حرام تھا. یہ یہودی کہنے لگے. اور آپ اونٹ کا گوشت بھی کھاتے ہیں اور اونٹنی کا دودھ بھی پیتے ہیں, تو اگر آپ دین ابراہیمی پر ہوتے تو پھر آپ کے نزدیک بھی اونٹ کا گوشت کیا ہونا چاہیے تھا؟ حرام. اونٹنی کا دودھ کیا ہونا چاہیے تھا؟ حرام. لہذا آپ کے نزدیک حلال ہے حرام نہیں ہے, لہذا آپ کا دعویٰ درست نہیں ہے کہ آپ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے دین پر ہیں. اور ہم یہودی کہنے لگے کہ ہم دیکھیں کہ ہمارے نزدیک اونٹ کا گوشت بھی حرام ہے, اونٹنی کا دودھ بھی حرام ہے, اور یہی بات حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے دین میں تھی, لہذا ہم دین ابراہیمی پر ہیں, آپ دین ابراہیمی پر نہیں ہیں, آپ کا یہ دعویٰ درست نہیں ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر اسلام پر جب یہ اعتراض کیا گیا تو اللہ تبارک و تعالی نے جواباً قرآن کی یہ آیت نازل فرمائی, اور رب تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا, اس کے اندر بہترین جواب دیا گیا. کل الطعام کان حلا لبنی اسرائیل, ارشاد فرمایا سارے کے سارے کھانے بنی اسرائیل پر حلال تھے, الا ما حرم اسرائیل علی نفسہ من قبل ان تنزل التوراۃ, سوائے ان کھانوں کے کہ جو حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی ذات پر خود حرام فرما لیے تھے تورات کے نزول سے پہلے. تو واقعہ یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس بات کو ارشاد فرمایا کہ دیکھو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام پر اونٹ کا گوشت حلال تھا حرام نہیں تھا, حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام پر اونٹنی کا دودھ حلال تھا حرام نہیں تھا, پھر حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے پہلے جو انبیاء تھے ان پر بھی یہ چیزیں حلال تھیں, حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد حضرت اسحاق علیہ السلام اسماعیل علیہ السلام پر بھی یہ چیزیں حلال تھیں حرام نہیں تھیں. ان چیزوں کی حرمت کہاں سے شروع ہوئی؟ حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام جن سے بنی اسرائیل کا یہ سلسلہ چلا. حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر بھی یہاں کیا گیا, آپ کا نام اسرائیل ہے, اسرائیل یہ عبرانی زبان کا لفظ ہے اور اسرائیل کا معنی ہے عربی میں عبداللہ,
اردو میں کہہ لے اللہ کا بندہ. ان کا نام مفتی احمد یار خان نعیمی رحمتہ اللہ تعالی علیہ, آپ فرماتے ہیں کہ ان کا اصل نام اسرائیل ہے اور ان کا لقب یعقوب ہے, اور اللہ تبارک و تعالی نے دونوں ناموں سے یعنی لقب سے بھی اور نام سے بھی قرآن میں ان کا ذکر فرمایا. تو سب سے پہلے حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام وہ ہستی ہیں کہ ان کو کوئی بیماری لاحق ہوئی, کوئی عارضہ لاحق ہوا اور اس کی وجہ سے آپ تکلیف میں تھے, اور آپ کے دین میں یہ بات جائز تھی کہ کسی بھی حلال چیز کو آپ بطور منت کے حرام کر سکتے تھے. تو حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام نے گویا کہ رب کی بارگاہ میں یہ منت مانی, مولا میری یہ جو بیماری ہے یہ بیماری اگر ٹھیک ہو جائے تو میں بطور منت کے جو میری سب سے پسندیدہ غذا ہے میں اپنے اوپر اسے حرام کر لوں گا. اور وہ پسندیدہ غذا ان کی کیا تھی؟ وہ اونٹ کا گوشت تھا اور اونٹنی کا دودھ تھا. کہ مجھے شفا عطا ہو جائے تو میری پسندیدہ غذا میں اپنے اوپر کیا کر لوں گا؟ حرام کر لوں گا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں شفا عطا فرمائی, تو جب شفا عطا فرمائی تو آپ نے منت پوری کرنے کے لیے پھر اس کے بعد اونٹ کا گوشت نہیں کھایا اور اونٹنی کا دودھ نہیں پیا. تو جب آپ نے اونٹ کا گوشت نہیں کھایا اور اونٹنی کا دودھ نہیں پیا تو آپ کی جو اولاد چلی وہ انبیاء, ان کے اندر بھی یہ دونوں چیزیں کیا ہو گئیں؟ حرام. وہ بھی یہ دونوں چیزیں استعمال نہیں کرتے تھے. حالانکہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا معاملہ ایسا نہیں تھا, ان پر اونٹ کا گوشت بھی حلال تھا, اونٹنی کا دودھ بھی حلال تھا. حضرت اسماعیل علیہ السلام کا معاملہ بھی یہ نہیں تھا, حضرت اسحاق علیہ السلام کا معاملہ بھی یہ نہیں تھا. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں جو دعویٰ کیا گیا نا کہ ان کے نزدیک یا ان کے دین میں اونٹ کا گوشت حرام تھا, اونٹنی کا دودھ حرام تھا, یہ دعویٰ درست نہیں ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن کی جب یہ آیت نازل ہوئی نا اور اس میں واضح فرمایا گیا محبوب قل, اے محبوب یہ جو اعتراض کرنے والے ہیں نا ان سے فرما دو فَأْتُوا بِالتَّوْرَاةِ, قرآن کو تو تم مانتے نہیں ہو تورات کو تو مانتے ہو, کہ ان سے کہہ دو اے محبوب فَأْتُوا بِالتَّوْرَاةِ, تورات شریف لے آؤ, فَتْلُوهَا إِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ. یہ جو دعویٰ تم کر رہے ہو کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام پر اونٹ کا گوشت حرام تھا, حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام پر اونٹنی کا دودھ حرام تھا, یہ جو دعویٰ تم کر رہے ہو جس کتاب کو تم مانتے ہو تورات, وہ کتاب لے آؤ اس کے اندر سے پڑھ کے دکھا دو, اس کے اندر سے ہمیں بتا دو اگر تم سچے ہو. جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن کی آیت نازل ہوئی آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا فَأْتُوا بِالتَّوْرَاةِ, تورات شریف لے آؤ, فتلوہا اور اسے پڑھ کے سناؤ, ہمیں بھی بتاؤ اس میں کہاں لکھا ہوا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام پر یہ دو چیزیں حرام تھی, ان کنتم صادقین, اگر تم سچے ہو. تو یہودیوں کے بارے میں آتا ہے جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں ارشاد فرمایا نا کہ جاؤ اور تورات لے آؤ, اس کی آیتیں ہم پر پڑھو, ہمیں بتاؤ کہاں لکھا ہوا ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام پر یہ دو چیزیں حرام تھیں. تو یہودی چونکہ وہ جانتے تھے کہ ایسی بات کہیں لکھی بھی تو نہیں ہے, یہ تو ہماری اختراع ہے, تو وہ گویا کہ بڑے شرمندہ ہوئے, نادم ہوئے. علماء نے فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کے ذریعے سے کیسا علم عطا فرمایا تھا, ایسا علم عطا فرمایا تھا کہ قرآن تو آپ جانتے ہی جانتے تھے, آپ پوری تورات سے بھی واقف تھے اور پوری انجیل سے بھی واقف تھے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جس طرح قرآن کو جانتے تھے ایسے ہی تورات کو جانتے تھے اور ایسے ہی انجیل کو بھی جانتے تھے. اور وہ جو قرآن کے بارے میں یا تورات کے بارے میں یا انجیل کے بارے میں غلط دعوے کرنے والے تھے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے دعووں کو انہی کی کتابوں سے باطل کر کے دکھاتے تھے. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا فَمَنِ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ مِن بَعْدِ ذَلِكَ, اے محبوب جو اللہ پر جھوٹا بہتان باندھتا ہے فَأُولَئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ, تو یہی لوگ ظالم ہیں. کسی حلال چیز کو حرام قرار دینا یہ گویا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ پر جھوٹا الزام لگانے کے مترادف ہے, کیونکہ اللہ نے اس کو حرام نہیں کیا اور آپ اسے حرام قرار دے رہے ہیں. لوگ آپ سنتے ہیں نا کہ لوگ کہتے ہیں کہ ایسے لوگ بھی دنیا میں پائے جاتے ہیں, ویسے کھانا سامنے رکھا ہوا ہو حلال کھانا تو سارے اسے کیا سمجھتے ہیں؟ حلال ہے. دنیا میں ایسے لوگ بھی موجود ہیں کہ اگر حلال کھانا سامنے رکھا ہوا ہو اسے کہتے ہیں حلال ہے, اور اگر اسی کھانے پر اللہ کا نام لے لیا جائے, فاتحہ پڑھ لی جائے, دعا کر لی جائے تو کہتے ہیں یہ حرام ہو گیا.
अल्लाह का नाम लेने से वो उस खाने के बारे में क्या कहते हैं, वो क्या हो गया, हराम हो गया, फिर उसे खाते तक नहीं है। कहते हैं ग्यारहवीं का लंगर हम नहीं खाएंगे भाई, बारहवीं शरीफ का लंगर ये हम नहीं खाएंगे, इस पर ख़त्म पढ़ दिया गया। हालांकि हमने तो अल्लाह के नाम के बारे में ये सुन रखा है कि जिस खाने पर अल्लाह तबारक व तआला का नाम ले लिया जाए, बिस्मिल्लाह जिस खाने पर पढ़ ली जाए, अल्लाह का नाम ले लिया जाए, शैतान उस खाने में शरीक नहीं हो सकता, शैतान उसे नहीं खाता, मुसलमान खाता है उसे, शैतान नहीं खा सकता। तो जिस खाने पर अल्लाह का नाम ले लिया जाए शैतान उसे नहीं खाता, और जिस खाने पर सूरह फातिहा भी पढ़ जाए तो शैतान के चेले भी उससे दूर हो जाते। फिर सिर्फ मुसलमान खाएंगे, सिर्फ उस शाक खाएंगे, सिर्फ वो खाएंगे जो जिनका जाहिर भी पाक और जिनका बातिन भी पाक है। अल्लाह तबारक व तआला हमें अमल की तौफीक अता फरमाए, अल्लाह वालों से मोहब्बत की तौफीक अता फरमाए, कुरान की समझ अता फरमाए, कुरान के मुताबिक ज़िंदगी बसर करने की तौफीक अता फरमाए। अभी जो आगे जो आयात आ रही हैं, ये अल्लाह तबारक व तआला का फ़ज़ल है कि कुदरती हमारे दिन जो आने वाले हैं और हमारा जो मौजू है, ये दोनों यूँ समझे कि इकट्ठे हो रहे हैं। उधर हज का मौसम चल रहा है, और अभी आगे जो आयात सूरह आले इमरान के अंदर आएंगी वो मक्कतुल मुकर्रमा के हवाले से आयात हैं और इंतहाई अहम है। मेरी ये गुजारिश है कि अगले जो चंद दुरूस हैं वो इंतहाई अहम होंगे। अल्लाह तबारक व ताला हम सब को इन दुरूस के अंदर शिरकत की तौफीक नसीब फरमाए और कुरान की मोहब्बत नसीब फरमाए। ज़िंदगी में कुरान को बार बार समझने की, इसके मुताबिक अपनी ज़िंदगी बसर करके दुनिया से ईमान की हालत में जाने की अल्लाह ताला हम सबको तौफीक अता फरमाए। आमीन बिजाह नबी अमीन व सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद।